حاضران مرد السلام علیکم. سب سے پہلے جشن کی مبارکباد آپ سبھی لوگوں کی حضور پیش کرتا ہوں، گزارش کرتا ہوں عصمت محمد و علی محمد پہ بڑھتا ہے صلوات پیش. حضرات، چار مصروں سے اپنے سفر کا آغاز کرتا ہوں، صلوات پیش محمد و علی محمد پر. ایک نعرے صلوات اور بھیج دیں عظمت محمد و علی محمد، ملاحظہ کریں گے خاص طور سے جہاں جہاں تشریف فرمائے بطور خاص. ہم جو شیوائی بسم اللہ، ہم جو یہ ہے تمام کرتے ہیں، ہم جو یہ اہتمام کرتے ہیں، ہم جو یہ ہے تمام کرتے ہیں، اپنا اونچا مقام کہتے ہیں، اپنا اونچا مقام کرتے ہیں، اور فرش فرش محفل پہ آنے والوں کو، فرش محفل پہ آنے والوں کو عرش والے سلام کرتے ہیں. کیا کہنے ہیں، واہ واہ واہ، عرش والے سلام کرتے ہیں. ماشاءاللہ مجمع بیدار ہے. یہاں سے ایک مطلب چند شعر خاص طور سے دیکھیے، آپ کی خدمت میں حاضر کرتا ہوں. اچھا بھائی مطلب حاضر کرتا ہوں کہ علی ہے اعلی، علی ہے اعلی، علی ہے اولا، واہ، علی ہے اعلی، علی ہے اولا، علی سے برتر کوئی نہیں ہے. بلا دے کریں گے، واہ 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 واہ، کہ علی ہے اعلی، علی ہے اولا، علی سے برتر کوئی نہیں ہے، کہ علی ہے اعلی، علی ہے اولا، علی سے برتر کوئی نہیں ہے. خدا ہے شاہد سوا نبی کے، علی کا ہم سر کوئی نہیں ہے. علی کے نبی کا ہم سر کوئی نہیں ہے. اور شیر پہنچ جائے تو دعاؤں سے نواز دے گا. سنا سر کہ فلک سے جب ذوالفقار آئی تھا اسی کے ہونٹوں پہ یہ قصیدہ، فلک سے جب ذوالفقار آئی تھا اسی کے ہونٹوں پہ یہ قصیدہ، قسم خدا کی شجاعتوں میں علی سے بہتر کوئی نہیں ہے. خدا کی شجاعتوں میں علی سے بہتر، علی سے بہتر کوئی نہیں ہے، قسم خدا کی شجاعتوں میں جو ایک حملے میں دو برابر کرے مقابل کے ٹکڑے ہنس کرے. ملاحظہ کریں کہ جو ایک حملے میں دو برابر کرے
ہنس کے زمانے بھر کے بہادروں میں علی سا حیدر کوئی نہیں ہے، زمانے بھر کے بہادروں میں علی سا حیدر کوئی نہیں ہے، زمانے بھر کے بہادروں میں۔ اور ایک چیز خاص طور سے دیکھیں، ہے فخر ہم کو ہمارا رہبر علی کا بیٹا بھی ہے قائم۔ کیا بات ہے، واہ واہ واہ، کہ ہے فقیر ہم کو، ہے فقیر ہم کو ہمارا رہبر علی کا بیٹا ابھی ہے قائم۔ بھٹک رہے ہیں جہاں میں درد وہ جن کا رہبر کوئی نہیں ہے، سنیں سنیں انشاءاللہ میں ضرور۔ بھٹک رہے ہیں زمانے بھر میں، ہے فخر ہم کو ہمارا رہبر علی کا بیٹا ابھی ہے قائم۔ بھٹک رہے ہیں زمانے بھر وہ جن کا رہبر کوئی نہیں ہے۔ ایک صلوات بھیجے محمد والے محمد پر۔ بڑا ہی خوبصورت مجمع، پوری کوشش کرتا ہوں کہ محفل کو وہاں چھوڑ جاؤں کہ آنے والے شاعر کے لیے زیادہ محنت نہ کرنی پڑے۔ ارشی بھائی بطور خاص یہاں سے میں اپنے خاص مہمان، اپنے جتنے میرے جوان بھائی ہیں، اگر وہ بہتر سمجھے تو فرش محفل پہ آ جائے تاکہ جو آنے والے حضرات ان کو جگہ مل جائے گی، محفل بن جائے گی بطور خاص۔ صلوات بھیجے محمد والے محمد۔ ادا کریں، خاص طور سے دیکھیں گے، وہ کرنے لگے ساتھ، وہ کرنے لگے جب رسنودار کی باتیں، پوری بیداری کے ساتھ، پوری بیداری کی باتیں، وہ کرنے لگے جب رسنودار کی باتیں، وہ کرنے لگے جب رسنودار کی باتیں، ہم کرنے لگے میسا میں تمار کی بات۔ سنا سنا آزاد، وہ کرنے لگے میسا میں تمار کی باتیں، کہ ہو جائے گی پہچان منافق کی تمہیں بھی، ارے ہنس ہنس کے کرو حیدر کردار کی بات۔ سنے سنے ارشی بھائی، پوری محنت، وہ کرنے لگے جب رسنودار کی باتیں، ہم کرنے لگے میسا میں دمار کی باتیں، کہ ہو جائے گی پہچان منافق کی تمہیں بھی، ارے ہنس ہنس کے کرو حیدر کردار کی باتیں، ہنس ہنس کے کرو حیدر کردار کی باتیں، ہنس ہنس کے کرو حیدر کردار کی باتیں، ہنس ہنس کے کرو حیدر کردار کی باتیں۔ بہت شکریہ۔ سنیں ارشی بھائی، یہاں سے چار منٹ سے اور نادا فرمائیں، سبق کتاب خدا کی سطح سطح سے ملا۔ ہم اس میں پہنچ جائیں تو دعاؤں سے نواز دیے گا، کہ سبق کتاب خدا کی سطح سطح سے ملا، کہ ہر صفت کو شرف مرتضٰی کے در سے ملا، کہ ہر صفت کو شرف مرتضٰی کے در سے ملا۔ بولیں گے جو نہیں بولے، جو ایسے ویسے تھے ان کو ادھر ادھر سے ملا، جو ایسے
میں امام بھی اپنا خدا کے گھر سے سنے ملکے محل بنائی قسم خدا کی ایک سے ایک بہترین شورا اکرامیہ موجود ہے ایک محل بنا لیجیے انشاءاللہ سبق کتاب خدا کی سطر سے ملا کہ ہے صفت کو شرف مر خدا کے در سے ملا جو ایسے ویسے تھے ان کو ادھر ادھر سے ملا ہمیں امام بھی اپنا خدا کے گھر سے ملا ہمیں امام بھی اپنا خدا کے گھر سے ملا سنے بہت شکریہ سنے یہاں سے یہ چاند پتھر بھی فراز دار پہ فراز دار پہ جب ذمہ دار بولتا ہے مصرا بہت جلد خاموش نہ بیٹھے گا کہ فراز دار پہ جب ذمہ دار بولتا ہے ارے علی کے عشق میں بے اختیار بولتا ہے علی کے عشق میں بے اختیار بولتا ہے نبی سے پوچھ لے اے شیخ جا شب میرا نبی سے پوچھ لے اے شیخ جا شب میرا یہ کس کے لہجے میں پروردگار بول جی ہاں مل کے اللہ صلی اللہ محمد مل کے بولے مل مل کے مولا کا جشن ہے مولا کی ولادت سے بڑھ کر کوئی شب نہیں اسے مل کے بولے مل کے یہ مت علی مولا مل کے کتاب خدا کی سطر سے ملا کے ہر صفت کو شرف مرتضیٰ کے در سے ملا جو ایسے ویسے تھے ان کو ادھر ادھر سے ملا ہمیں امام بھی اپنا خدا کے گھر سے ملا کتنے فخر کی بات ہے کہ ہمیں امام بھی اپنا خدا کے گھر سے ملا اور یہ چار مصرے بھی آپ کی سماعت کو نظر کرتا ہوں استاد دیکھے گا علی کا نام جس کو مشکلوں میں یاد رہتا ہے آئے ہائے لکھنؤ کا مجمع سنے اے علی کا نام جس کو
मुश्किलों में याद रहता है अली का नाम, जिसको मुश्किलों में याद रहता है। अरे हमेशा वो गमों की कैद से आज़ाद रहता है, हमेशा वो गमों की कैद से आज़ाद रहता है। अली की दोस्ती और दुश्मनी में फर्क है इतना, कोई आबाद रहता है कोई बर्बाद रहता है। किनारे सलवात भेजें, आप लोग थोड़ा थोड़ा जाए तो इंशाल्लाह पीछे जो खड़े हैं वो बैठ जाएंगे थोड़ा थोड़ा। मेरी गुजारिश पे, रिक्वेस्ट, हम्बल रिक्वेस्ट, थोड़ा थोड़ा आगे आ जाएंगे आप लोग, आगे आ जाएंगे तो पीछे वाले खुद ब खुद फर्श महफिल पे बैठ जाएंगे। थोड़ा मेरी रिक्वेस्ट पे आ जाइए, हम्बल रिक्वेस्ट टू यू, सलवात भेजे मोहम्मद वाले, आते रहिए थोड़ा सलवात भेजते, पीछे वाले इंशाल्लाह बैठ जाएंगे। देखिए खास तौर से एक मतलब दो तीन शेर मिलादा फरमाए उस्ताद, देखिएगा। मारफत ऐसी हुई, बड़ा हसास है, दूसरे मिसरा। मारफत ऐसी हुई सरवर से तोहफा ले गया, मारिफत ऐसी हुई सरवर से तोहफा ले गया, मारिफत ऐसी हुई सरवर से तोहफा ले गया, हुर अभी आया भी रूमाल जहरा है, सुना सुना, हुर अभी आया भी रुमाल जहरा ले गया, हुर अभी आया भी रुमाल जहरा ले गया। और ये शेर उनके लिए जो अभी तक नहीं बोले, सुने। हुर मुला और हुर के किरदारों को पढ़ कर देखिए, हुर मुला और हुर के किरदारों को पढ़ कर देखिए, अरे एक अंधेरा ले गया और एक उजाला, वाह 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 वाह, एक अंधेरा ले गया और एक उजाला ले गया, जिल्लत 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 आई अबू सुफियान की नस्लों के, हाय हाय हाय, सुने मिश्रा, के जिल्लत जिल्लत आई अबू सुफियान की नस्लों के हाथ, अरे इज्जतें सारी मोहम्मद का घराना, वाह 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 वाह, मिलके मिलके कसम से थोड़ी देर और हूं लेकिन छोड़ जाऊंगा वहां पे, के जिल्लत जिल्लत आई अबू सुफियान की नस्लों के हाथ, इज्जतें सारी मोहम्मद का घराना ले गया, इज्जतें सारी मोहम्मद का घराना ले गया। और ये शेर बड़ा सास ताज़ा से बतौर इस्लाह, के सर झुकाए तख्त पे
عرش بیٹھا ہے یزید، سر جھکائے تخت پہ خاموش بیٹھا ہے یزید، ہوش اڑا کر ثانیے زہرا کا خطبہ، لے گیا ہوش اڑا کر ثانیے زہرا کا خطبہ، لے گیا سلامات بھیجے محمد والے محمد پر، مل گئے نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، سنے سنے جہاں لے کے آئے ہوں اتنا سن ملاحظہ فرمایا چند بند، مولا ابو طالب علیہ السلام فرماتے ہیں میں ابو طالب ہوں، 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 دنیا والے دنیا والے تو مجھے صرف بشر جانتے ہیں، ارے دنیا والے تو مجھے صرف بشر جانتے ہیں، عرش والے مجھے اچھی طرح پہچانتے ہیں، میں ابو طالب ہوں، میں ابو طالب ہوں، میں ابو طالب ہوں، میں ابو طالب ہوں، مولا فرمانے سنے آزاد من، پہلے دن سے ہی، پہلے دن سے ہی رسالت کا نگہبان ہوں میں، آئے ہائے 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 خاموش نہیں بیٹھے گا، دیکھیں سنے آزاد، کہ پہلے دن سے ہی رسالت کا نگہبان ہوں میں، پہلے دن سے ہی رسالت کا نگہبان ہوں میں، کل ایمان ہے پسر جس کا وہ انسان ہوں میں، آئے ہائے سنے آزاد سنے مجھ سے، کہ کل ایمان ہے پسر جس کا وہ انسان ہوں میں، کہتا ہے عبد نبی حافظ قرآن ہوں میں، میں سنے آزاد، کہتا ہے عبد نبی حافظ قرآن ہوں میں، پرورش پرورش پائی شریعت نے میرے دامن میں، پرورش پائی شریعت نے میرے دامن میں، چلنا اسلام نے سیکھا ہے میرے آنگن میں، میں ابو طالب ہوں، میں ابو طالب ہوں، میں ابو طالب ہوں، میں ابو طالب، میں سارے بند کاٹ دے رہا ہوں، صرف دو بند آپ کی خدمت میں حاضر کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمایا خاص طور سے بڑے معتبر بند، میں ابو طالب ہوں، میں ابو طالب ہوں، میں نے راتوں میں، میں نے راتوں میں محمد کی حفاظت کی ہے، آئے ہائے ہائے اس طرح پہنچ جائے دعاؤں سے نواز دے گا، میں نے راتوں میں محمد کی حفاظت کی ہے، میں نے راتوں میں محمد کی حفاظت کی ہے، رات دن چہرے انور کی زیارت کی، آئے ہائے سن آزاد، رات دن چہرے انور کی زیارت کی ہے، یعنی اس طرح سے خالق کی عبادت کی ہے، پر سن آزاد خاموش نہیں بیٹھے گا، حفاظت کی ہے میرے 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 ایمان پہ، جس شخص کو ایمان نہیں، ارے میرے ایمان پہ جس شخص کو ایمان نہیں، لاکھ دعویٰ کر لیکن وہ مسلمان، واہ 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 واہ،
میں ابو طالب ہوں، میں ابو طالب ہوں، میں ابو طالب ہوں، میں ابو طالب ہوں۔ آخری بند بطور خاص بیت سماعت فرمائے خاص طور سے، میں ابو طالب ہوں، میں ابو طالب ہوں، ہر بلندی کے، ہر بلندی کے لیے فخر پسر میرا ہے۔ آئے ہائے سنیں، ہر بلندی کے لیے فخر پسر میرا ہے، ہر بلندی کے لیے فخر پسر میرا ہے، آسمانوں سے جو اونچا ہے وہ سر میرا ہے۔ آئے ہائے سنیں آخری بند، آسمانوں سے جو اونچا ہے وہ سر میرا ہے، اپنا خالق نے کہا جس کو وہ گھر میرا ہے۔ سنیں بس سن لے بس، اپنا خالق نے کہا جس کو وہ گھر میرا ہے۔ حاجیا حاجیا تم نے حرم کو کہاں پہچانا،